पेश है गुड मॉर्निंग J&K। या रसूले हाशमी कुर्बान नामत जानिमन, या रसूले हाशमी कुर्बान नामत जानिमन, जानिमन जानानिमन अज जुमले फरजंदानिमन, खाके राहे रहरवानी राहे इश्कत या रसूल, सुरमए मन दीदे मन चश्मे मन चश्मानिमन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह बखैर। नई जोश, नई जज्बे, नए वलवले और नई उम्मीद के साथ गुड मॉर्निंग J&K का नया शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, रहमतों वाला महीना जो है जारी है। ये महीना जो है इंसानी गुनाहों की बख्शिश का एक ऐसा हैरत अंगेज और कुदरती सामान है जो हम जैसे गुनहगार इंसानों के पास आकर हमें बातनी आलाइशों से पाक कर देता है। नाज़रीन, महीना जो है कुर्बत इलाही का बेहतरीन जरिया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत बड़ा एहसान है कि ये महीना हम पे नाजिल फरमाया और इस महीने की रहमतों और बरकतों से मुस्तफीद होने का मौका अता फरमाया। नाज़रीन, ये महीना जो है इनफरादी तज़किया इस्लाह के साथ साथ खल्क़े खुदा के साथ मोहब्बत, हमदर्दी और खैर ख्वाही का महीना है। आइए नाज़रीन, रहमत, मग़फ़िरत और आतिश जहन्नुम से नजात के इस बाबरकत महीने में हम अपनी सारी काविशों, मेहनत, ईसार और अमवाल को उसी के बारगाह में पेश करके रब्बुल इज्जत का इसकी इस्तिकामत के तलबगार हो। नाज़रीन, जो कि आज दूसरा अशरा यानी अशरे मग़फ़िरत का आगाज हुआ, दुआ यही कि इसी बाबरकत महीने के सदके हमारे सारे गुनाह, खता, जो कोताहियां हैं, उनको अल्लाह ताला दरगुजर फरमाए और हमें मग़फ़िरत फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। तख्त पर है जानिमाज और रहल पर कुरान है, तख्त पर है जानिमाज और रहल पर कुरान है, मेरे घर में आज भी ईमान का सामान है, सिर्फ एक सजदा, एहसासे नदामत और चश्मे तर, ए खुदा तुझको मनाना कितना आसान है। इसी अच्छी बात के साथ करते हैं आप सबका खैर मकदम इस्तकबाल आपके अपने शो में दैट्स गुड मॉर्निंग J&K। नाज़रीन, आज भी हमारे साथ बने रहेगा पूरे 9 बजे तक और यकीन मानिए आज भी हमारे साथ एक इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी आज हमारे रूबरू तशरीफ फरमा है। कौन है बताएंगे जरूर, लेकिन थोड़ी देर बाद। फिलहाल आपको ये बताते चले कि मेजबानी के फराइज अंजाम देने के लिए मैं रहूंगी आपकी मेजबान डॉक्टर सईद समरीना घीलानी और मेरे साथ रहेंगे मुनीर डार साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद करान तुम सारी ٲسِو वार वते अजकि दह तह हमेश पट यह दुआ ज अल्लाह ताला थविन अस सारे पन्निस हिफ्ज़ो अमानस मज यम कुन मुश्किलस या तकलीफस मज मुब्तला तिमन करिन सहल तो आसान, यम आलम गमत तिमन करिन मगफिरत। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन मोहतरम, दोयम अशर गो शुरू, रात गो मुकम्मल गोडनुक अशर तो आज मंगो अल्लाह तालास दिल फुटित गोड यह दुआ जे गोडनिकस अशरस मज अगर कह साहु खता आसे मामलातन हिंद हवाल या इबादतन हिंद हवाल सरजद गमत आसन तिम सपदन अस माफ। तो यथ अशरस मज करो यह उम्मीद यह दुआ जे यम जन अहकाम इलाही तिमन पे करो अस अमल ज्यादा खुद ज्यादा तो करो कुर्बत इलाही हासिल यह जन समरीना जी कथ करान।
سمینا جی از کے دہ ورلڈ ویٹرنری ڈے منانا بالکل اس حوالے سے بھی بات ہوگی پروگرام اور اس حوالے سے بھی بات کریں گے ہم سارے یم زن ات شعبس ست جڑت تمن سٹھا مبارکباد پیش کران از کے پروگرام کے حوالہ تو ستی اگر اس اسلامچ کت کرو انسانی حقوقن ست ست اس پہ جانورن ہند حقوق تہ مقرر کرنا آمت مجھ حدیث مبارکہ پیوان یاد زِ أکِس خاتون پٮ۪ٹھ آو جہنم نازل کرنہٕ صرف امہِ کتھِ باپت زِ تٔمۍ اوس أکِس نٮ۪زبٲنِس اذیت تہٕ تکلیف واتنومُت دراصل اوس أمۍ خاتوٗنہِ اکھ بیٲر تھٲومٕژ گٔنڈِتھ نہ اوسنس کھٮ۪نہٕ باپت دیُتمُت کینٛہہ نہ اوسنس چنہٕ باپت دیُتمُت کینٛہہ تہٕ نہ ٲسن آزادی کٔرمٕژ تاکہِ یہِ بیٲر کرِ ہے پانے پننہِ غذہُک تلاش تہٕ یِتھ کٔنتھ اتھ بچھِ ہٕنٛدِس شدتس منٛز چھِ یہِ بیٲر مران تہٕ أتھۍ پٮ۪ٹھ آو أمِس خاتوٗنہِ پٮ۪ٹھ جہنم نازل کرنے اس بوزان پن گرن مز یہ کت تو ات پہ یقین تہ کران زِ رحمتک فرشتہ گۄڈٕ اگر کُنہِ بستی مز یا کُنہِ گرس مز تمن یُن آسان تم گۄڈٕ امہِ گرکٮ۪ن نٮ۪زبٲنٮ۪ن پرژھان زِ امیک صاحب مکانن دِتوا تۄہہِ تُہُنٛد حق وول نہ تہٕ اسہِ چھُ باسان یم حقوق پزن نہٕ اسہِ مےٚ باسان معموٗلی طور نِنۍ کینٛہہ تہِ یمن پٮ۪ٹھ پزِ اسہِ بڑٕ سختی سان عمل کرٕنۍ تو ات ست آج کے دن ورلڈ نیشنل پنچایتی راج ڈے بھی منایا جاتا ہے اور 24 اپریل 1993 کو آئین کی 73ویں ترمیم وہ پاس کی گئی اور اس کے تحت 243 دفعہ اور اس کی دوسری شقیں 11ویں شیڈول میں داخل کی گئی اور اس پنچایتی راج ایکٹ کو نافذ العمل کرانے کا یہی ایک مدعا اور مقصد تھا کہ سینٹرلائزڈ گورنمنٹ کو گورننس کو ڈی سینٹرلائز کیا جائے اور گورننس کو ایک عام شہری کے گھر تک پہنچایا جائے اور دفعہ 370 کی تنسیخ کے بعد یہاں پہ بھی اس حوالے سے کافی زیادہ کام ہوا. یہاں پہ تینوں ٹائرز جو پنچایتی راج کے وہ عملائے گئے اور ان کو فعال بنایا گیا. بی ڈی سی چناؤ ہوئے اور اس کے بعد ڈی ڈی سی چناؤ بھی کرائے گئے اور ان کا مدعا اور مقصد یہی ہے کہ گاؤں کو اور دیہات میں جو بس رہے لوگ ہیں ان کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جائے اور اس کے لیے بیک ٹو ولیج اور بلاک دیوس وہ منائے جا رہے ہیں. اور یہ پروگرام کس حد تک مؤثر ہیں یہ ہمارے ناظرین وہ خود اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں. فی الحال ہم آج کے پروگرام میں جو معلومات جو ہوتی ہیں موسم کے حوالے سے, ٹریفک کے حوالے سے اور کووڈ کے حوالے سے جس کا ہمارے ناظرین کو بے صبری سے انتظار ہوتا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو موسم کے حوالے سے خوشخبری یہی ہے کہ اگلے ایک آدھ ہفتے تک اچھا خاصا موسم رہے گا. آج اچھی خاصی دھوپ کھلے گی اور محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 22 ڈگری سیلسیس کم از کم 12 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 ڈگری سیلسیس کم از کم 20 ڈگری تک ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. اگر ہم سری نگر جموں قومی شاہراہ کی بات کریں, ٹریفک کی بات کریں تو اس قومی شاہراہ پر آج یک طرفہ ٹریفک چلنے کی اجازت دی گئی ہے اور آج چھوٹی گاڑیوں کو سری نگر سے جموں کی طرف چلنے کی اجازت دی گئی ہے. لیکن آپ جانتے ہی ہیں کہ یہ قومی شاہراہ ایک ایسے صورتحال سے جا رہی ہے کہ کہیں بھی اور کبھی بھی یہ نیشنل ہائی وے وہ بند ہو سکتی ہیں پسیاں گرانے کی وجہ سے یا بارشیں ہونے کی وجہ سے. تو اسی لیے آپ سے یہی استدعا کہ جب بھی آپ قومی شاہراہ پر سفر کرنے کی سوچ رہے ہوں یا وہ پلان میں رکھ رہے ہوں تو آپ ٹریفک کنٹرول روم سری نگر اور جموں سے رابطہ ضرور قائم کیجیے گا. ان کے ٹیلی فون نمبرز ہمارے ٹیلی ویژن اسکرین پر دیے گئے ہیں, آپ نوٹ کر کے ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اب کووڈ کی بات کرتے ہیں تو پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 1937 معاملات کی تصدیق کی گئی جن میں کشمیر صوبے سے 1915 اور جموں صوبے سے 846 معاملات بتائے گئے اور ریکوریز کی تعداد 1019 بتائی گئی. بالکل کووڈ کی اگر ہم بات کریں ایز وی آل آف نو دیٹ اٹ ہیز ٹیکن اٹس اگلی ٹرن, سو وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. اگر سے ہمیں خود اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے اور اوروں کا بھی خیال رکھنا ہے کہ وی ہیو ٹو ماسک کا استعمال کرنا ہے, سینیٹائزرز کا استعمال کرنا ہے, لاپرواہی نہیں برتنی ہے, اس کو لائٹلی نہیں لینا ہے. جو بھی SOPs ہیں ان کو فالو کرنے کی ہمیں بھرپور کوشش کرنی چاہیے. تو چلیے پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین حسب معمول انتظار آسان کہ پروگرام کس آغاز کہنت کن ڈرل تہند باپت تیار ضرور آسان. آج تو تہند باپت خوبصورت ڈالہِ ہند سنز کشر موسیقی ہند رنگ تحسینہ شفیع ہز خوش لہن آواز مز. ولو ناظرین پروگرام کس آغاز مز بوزو یہند آواز مز یہ خوبصورت بات تم پت کرنو تہند ملاقات ازکس مہمانس ست.
हसीना शफी की खुश लहन आवाज में सुन रहे थे आप कश्मीरी नगमा प्रोग्राम के आगाज में। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के, जो आप हर सुबह 8 बजे से 9 बजे तक देखते हैं बराह रास्त दूरदर्शन की डीडी कशर चैनल से। नाज़रीन, जैसे कि हमने आगाज में ही हमने इस बात की जिक्र छेड़ी कि आज वर्ल्ड वेटरनरी डे है। जी हाँ, आज आलमी सतह पर वेटरनरी का दिन मनाया जाता है। नाज़रीन, 2000 में वेटरनरी एसोसिएशन ने ये सही कर ली कि इस दिन को मनाया जाए और इस दिन को हर साल अप्रैल के आखिरी सैटरडे को मनाया जाए, और तब से आज तक ये हर साल अप्रैल के लास्ट सैटरडे को मनाया जाता है, ताकि उन लोगों को सराहा जाए जो इस फील्ड से वाबस्ता है, उनके कंट्रीब्यूशन को सराहा जाए। क्योंकि हर साल इस दिन का कोई न कोई थीम जरूर होता है, और इस साल का जो थीम है, क्योंकि कोविड-19 क्राइसिस से हर कोई इंसान और हर कोई फील्ड, हर कोई डिपार्टमेंट जूझ रहा है, तो इस हवाले से जो थीम है वर्ल्ड वेटरनरी डे का, वो है वेटरनरियन रिस्पॉन्स टू कोविड-19 क्राइसिस। इस हवाले से आज हम तफसीलन बात करेंगे। जी मुनी साहब। हाँ, आपने आज के दिन के हवाले से बात की। वेटरनरी ये एक ज़ेली शोबा है एग्रीकल्चरल साइंसेज का, और अगर हम इस वक्त को देखें जहां से हम गुजर रहे हैं, जिस वक्त में हम रह रहे हैं, तो ये अंदिया मिलता है कि आने वाले वक्त में गजा की अदम फरहमी लोगों को सता सकती है। ये मामला हमारे पास आ सकता है। इनसिक्योरिटी जो फूड के हवाले से वो दरपेश हो सकती है। इसके बहुत सारे वजूहात हैं। एक वजह ये भी है कि जो हम ज़रई ज़मीन को गैर ज़रई मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, और दूसरा जो मौसमियाती तगय्युर क्लाइमेट चेंज का एक मामला है, जिस वजह से हमारी पैदावारियत वो बहुत कम हो रही है। और हालांकि हमारे मुल्क के पास काबिल काश्त जो लैंड है वो पूरी दुनिया में ज्यादा है, लेकिन पैदावार दूसरे ममालिक के मुकाबले में बहुत ही कम है। और मौजूदा वक्त में कौन से वो इकदामात उठाए जाए कि हमारा मुस्तकबिल वो मुस्तकम हो जाए, हर एक फर्द तक गजा और मुकावी गजा और काबिल इस्तेमाल गजा पहुंच जाए, इसके लिए हमारे पूर्वजों ने बहुत कुछ सोचा, और बहुत सोचने के बाद बहुत ऐसे कई एक इंस्टीट्यूशंस की दाग बेल डाली गई जो आज इस सिमत में काम कर रहे हैं। अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो स्कॉस्ट जम्मू और स्कॉस्ट कश्मीर दो ऐसे अहम इदारे हैं जो इस हवाले से बहुत ही ज्यादा सूरत के साथ काम कर रहे हैं। अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें तो बहुत सारे नई वैरायटीज इन्होंने वो लाई हैं। हम K39 या आम तौर पर K29 वनान, या हाल ही में रिसर्च फील्ड में बहुत काम कर रहे हैं कि सैफरान की एक नई वैरायटी शालीमार सैफरान 1 और मक्की की वो वैरायटी जो हमारे आबो हवा के हिसाब से अच्छी खासी पैदावार दे सकती हैं, SMC 8। और ये जानकर भी आपको हैरानी हो सकती है कि जम्मू कश्मीर में अब बांस भी उगाई जा सकती हैं। क्रेडिट गोज टू स्कॉस्ट कश्मीर। तो हमने मुनासिब जाना कि आज के दिन के हवाले से हम बात करें, और इसी इदारे से ताल्लुक रखने वाले एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान को हमने आज दावत दी है। एक खास शख्सियत है हमारे साथ, स्कॉस्ट कश्मीर में ये तैनात है, और इनका नाम है प्रोफेसर अजमत आलम खान साहब, जो एसोसिएट डायरेक्टर है रिसर्च स्कॉस्ट कश्मीर में। अस्सलाम वालेकुम। आपका खैर मकदम प्रोग्राम में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया दूरदर्शन का और इस गुड मॉर्निंग जेंट के प्रोग्राम का कि हमें ये इस प्लेटफॉर्म पे आने का आपने दावत दी ताकि हम अपनी बात रख सकें, पर्टिकुलरली इस दिन के हवाले से। जरा नवाजी, पहले तो आपको आज के दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। शुक्रिया। और हमारे प्रोग्राम का चूंकि एक फॉर्मेट है कि हम तारुफ के हवाले से बात करते हैं प्रोग्राम के इब्तिदाई मरहले में, तो आपसे जानना चाहेंगे कि आप कहाँ से हैं और जिस अभी पोस्ट पे आप काम कर रहे हैं वहां तक पहुंचना कितना मुश्किल था आपके लिए? कैसा था ये सफर? मैं श्रीनगर से हूँ, श्रीनगर के एक मुतवस्त घराने से। फादर मदर दोनों उस्ताद रहे हैं, इसलिए घर में पढ़ाई करना ज़रूरी था, उसके बगैर चारा नहीं था। तो स्कूलिंग यहाँ पास में ही निवारा पब्लिक स्कूल से हुई है। तो ये जो दूरदर्शन का अहाता, ये जो सामने की सड़क है, उन दिनों एक इट वाज अ जनरल रोड, तो यहाँ से आना जाना यहीं से होता था, और दीवार भी नहीं थी दूरदर्शन के अहाते की, तो उधर से झांकना एक बचपन का एक तजस्सुस होता है कि अंदर क्या हो रहा है। एंड उन दिनों उतनी रोक टोक भी नहीं थी, कभी अंदर भी आ जाते थे, कोई प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग, कभी आपका आउटडोर शूटिंग हो रही होती थी। तो ये दूरदर्शन और हमारा रोज सुबह मिलना होता था, और शाम को भी जाते स्कूल से जाते समय इसी रोड से हम जाया करते थे।
सो स्कूलिंग के बाद BVSC में एडमिशन हुआ स्कास्ट से ही. मैंने BVSC करा है 96 में कंप्लीट करके. देन उसके बाद मास्टर्स डिग्री के लिए मैं इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में गया. हालांकि नौकरी उसी वक्त मिल गई थी जो ही BVSC कंप्लीट किया था. तो इन जून आई कंप्लीटेड माय BVSC. जून पत अगस्तस मज लज नौकरी. मगर क्या तान यह अंदर सो क्यों तो सितंबरस मज तो सो नौकरी ये तो गई मास्टर्स करने खतर इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट बरेली. तो मास्टर्स कंप्लीट करके फिर से नौकरी लगी इन डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री में. वहाँ तैनात रहे वेटनरी असिस्टेंट सर्जन. जगह जगह कहीं जगहों पर काम किया, पर्टिकुलरली पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में और पोल्ट्री प्रोजेक्ट हारी पर्वत में. तो उसी दौरान 2001 में KS क्वालिफाई हो गया. अच्छा. और यहाँ से असिस्टेंट प्रोफेसर इन स्कास्ट की भी नौकरी लग गई, दोनों एक साथ. तो डिलेमा था कुछ दिनों बाद में फैसला कर लिया कि स्कास्ट ज्वाइन किया, KS को खैराबाद कहा और आगे बढ़ते गए. असिस्टेंट प्रोफेसर से होते हुए एसोसिएट प्रोफेसर 2007 में और फिर 2013 से प्रोफेसर हूँ मैं और 2019 से एसोसिएट डायरेक्टर रिसर्च. क्या बात है, मतलब बहुत ही खूबसूरत सफर रहा है. इस लंबे सफर को समरीन उन्होंने बहुत ही इख्तिसार के साथ वो बयान किया. थैंक यू सो मच फॉर दैट. क्योंकि आलमी सतह पर हम आज आपका दिन मना रहे हैं, तो हाउ इज इट बीइंग अ वेटरनेरियन? इज इट टफ और एन इजी जॉब? It is rather challenging, but very interesting, and you enjoy a lot. Oh, I have when I discuss with my friends, so I tell them that I am a hardcore veterinarian. जैसे बड़ा सख्त जान veterinarian, and I am very very proud to be associated with this profession. और ये ऐसा चीज़ है, हमारे एक टीचर गुजरे हैं तो अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे. वो उनका कहना था कि दिस इज द नोबलेस्ट ऑफ ऑल नोबल प्रोफेशंस. तो रीजन वो ऐसे देते थे, ही सेज दैट व्हेनेवर वन गोज, एक पेशेंट है कि कोई डॉक्टर के पास जाता है, हम बीमार है, सपोज मैं बीमार हूं, मैं डॉक्टर के पास जाऊंगा तो वो दवाई लिख के देंगे, मैं ठीक हो गया. ठीक होने के बाद मैं उसका शुक्रिया अदा करूंगा उस डॉक्टर का. लेकिन अब ये एनिमल का ऐसा है कि आप हाँ यह नजरबन ये मगर अम्स वन युथ यह ठीक गसान ओतान यह बेमार यह पत्थर पेमुत तो अमिस कह सकत आसान. पत युथ यह ठीक गसान यह गोडनिच काम करान, यह किक कड़ान अमिस ठीक. एंड ही यूज्ड टू से दैट दिस इज द थैंक यू which you should aspire for, this thank you. So I believe that many thank yous like this I have received in my life, and I will continue to receive such thank yous. And you're very thankful for the same. Yes, yes. सर, आज के दिन के हवाले से अगर बात की जाए, चूंकि आज आलमी सतह पर वेटरनरी का दिन मनाया जाता है, खसूसी तौर पर अगर उसके हवाले से बात की जाए, अमि दुहुक मकसद क्या है, दोह मनानुक मकसद क्या है? बिल्कुल, अमि दुहुक मकसद यह कि युस जन वेटरनेरियन इहुंद युस कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स द सोसाइटी सह करो याद, तथ दिमो फ्योर, सो दैट सोसाइटी जाने कि किस किस तरह से कंट्रीब्यूट वेटरनेरियंस करते हैं सोसाइटी की बेनिफिट के लिए. चाहे ये एक्चुअली जब हम वेटरनेरियन की बात करते हैं हमें लगता है कि ही इज अ वेटरनरी डॉक्टर, इसका काम है जो बीमार जानवर है उनका इलाज करना. ऑफ कोर्स दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस प्रोफेशन, लेकिन उसमें एक और चीज, ये एक छोटा सा एक हिस्सा है. अच्छा. इसके अलावा भी बहुत सारे रोल्स हैं एक वेटरनेरियन के. हम जब बात करते हैं, आजकल एक चीज चल रही है, वी कॉल इट वन हेल्थ. वन हेल्थ में चीज आती है कि यू कैन नॉट हैव ह्यूमन हेल्थ, आपका सही नहीं रहेगा जब तक आपका एनिमल हेल्थ की तरफ ध्यान हो, जब तक आपका एनवायरनमेंट की तरफ ध्यान हो. तो दिस इज कॉल्ड एज वन हेल्थ ट्रायड. तो यहाँ एक वेटरनेरियन का एक ह्यूमन हेल्थ में बहुत ज्यादा रोल बनता है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी डिजीजेस है जो कॉमन है या जो एनिमल से
انسانوں کی اور جاتی ہے. زونوٹک ڈیزیز. یس, دے آر کالڈ زونوٹک ڈیزیزز. تو ان کی روک تھام, ان کو اینیملز میں ہی روکنا یا ان اینیملز میں ان بیماریوں کا تدارک کرنا تاکہ انسانوں تک وہ نہ پہنچے یہ بیماریاں, یہ بھی ایک ویٹنیرین کی جاب پروفائل کا ایک اہم اور بہت ہی ضروری حصہ ہے. دوسری چیز جو آپ کا ہولسم فوڈ مہیا کرنا, نیوٹریشس فوڈ مہیا کرنا, چاہے وہ دودھ کی صورت میں, ملک کی صورت میں ہو یا پولٹری کی صورت میں ہو, میٹ کی صورت میں ہو. اس طرح کے جو تمام اشیاء ہم اینیمل سے حاصل کرتے ہیں, یہ بھی ایک کنٹریبیوشن ہے ٹورڈز دا سوسائٹی. اور دوسرا, جب ہم ان اینیملز کی ڈیزیزز کی ٹریٹمنٹ وغیرہ کے لیے جو ہم کاوشیں کرتے ہیں, یہ ایک بیس بن جاتی ہے. یعنی جو یہ اینیملز ہوتے ہیں یہ ایک ماڈلز بن جاتے ہیں ڈیزیز کی اسٹڈی کے لیے. اپنے لیبارٹری اینیملز ہمارے میڈیکل شعبے میں یوز ہوتے ہیں تو ٹیسٹ جو وہاں ڈرگس وغیرہ ہوتے ہیں, ڈرگس ڈیولپ ہوتے ہیں, ان کے ٹیسٹ کرنے ہوں ڈفرینٹ, تاکہ وہ بعد میں جب یہاں اینیملز میں ان کی ٹیسٹنگ ہوتی ہے تبھی جا کے وہ ہیومن یوز کے لیے جاتے ہیں. تو یہ اخ بڑا اہم شعبہ یتن زن ڈرگ ٹیسٹنگ وغیرہ تتھ مز ویٹنیرینز انوالو آسان. بیٚیہِ زن فوڈ ٹیسٹنگ یا زن سلاٹر ہاؤسز آسان, تتھ مز سُہ اینیملز تتہِ سلاٹر چھا ٹھیک پٲٹھۍ گژھان, ہیلدی اینیملز چھا سلاٹر گژھان, یا پتہٕ یُس زن تتہِ پروڈکٹ یُس زن میٹ وغیرہ چھُ یہِ چھا ہولسم, یہِ چھا ہایجینک بفور یہِ واتہِ کنزیومرس تام, تمِچ سۄ ٹیسٹنگ, تمیُک سُہ کنٹرول, یا اِتھے کٔنۍ میٹ پروڈکٹس یِمن فیکٹری آز کل چھِ میٹ پروڈکٹس یِم بنان, even نئی میٹ پروڈکٹس, what we can add value add to this meat, نئی میٹ پروڈکٹس, نئی پولٹری پروڈکٹس, نئی ملک پروڈکٹس, all this also comes to veterinarian. تہٕ یِم چھِ, یہِ چھُ اکھ تیوٗتاہ وسیع شعبہٕ, واریاہ وسیع شعبہٕ. تہٕ لارِ لوٚر یُس زن ایگرِکلچر چھُ, ایگرِکلچر ہیٚکو نہٕ تصوُرٕے کٔرِتھ سکسیسفل یا سسٹینیبل ایگرِکلچر وداؤٹ دِس اینیمل ہسبنڈری, اگر نہٕ اینیمل ہسبنڈری تتھ سۭتۍ آسہِ. نو ڈاوُٹ أسۍ چھِ میکنایزیشنس کُن گژھان, مگر اور سٹیٹ یہِ چھِ ہِلی سٹیٹ, ییٚتہِ چھُنہٕ پرٛٮ۪تھ جایہِ ٹریکٹر, ییٚتہِ چھُ اَسہِ وُنہِ اینیمل پاور, اینیمل ٹریکشنس کُن پیوان ضروٗرت. یا یِتھے کٔنۍ تُہۍ چھِو وٕچھان ییٚتہِ چھِ اَسہِ یِم یاترا آسان, امرناتھ یاترا چھِ وغیرہ, تتھ منٛز چھِ اِکواینز وغیرہ ہُنٛد استعمال سپدان. تِہُنٛد سُہ رکھ رکھاو, ییٚمہِ ساتہٕ تہِ یاترا آسہِ, تۄہہِ آسیو وٕچھمُت ویٹنیرین کیمپس ایسٹیبلش کیے جاتے ہیں بالکل ٹو سی دا ہیلتھ آف یِمن زن ہارسز یِم یوز گژھان. بالکل ہمارے لیے نیا ہے, کیونکہ اگر جنرلائز کر کے اگر ہم بات کریں, ویٹرنری چھُ اکھ کنسپٹ اکھ پرٹیکولر ڈومین تھومُت کہ یہِ حظ چھُ جانورن سۭتی وابستہٕ, تِہُنٛدُے علاج, تِمن بیمار ویمار سمجھِنۍ, تمیُک علاج, اتنا ہی اس کا فیلڈ ہے, اتنا ہی اس کا ڈومین ہے, لیکن اتنا زیادہ اس کا وسیع احاطہ ہے. یہ ہمیں آج سننے کو مل رہا ہے, نیا سننے کو. ہم بھی اس کے لیے ہم بھی اویئر ہو رہے ہیں, اور اس حوالے سے آپ سے جانیں گے کہ لوگ کتنے اویئر ہیں اور کیا کچھ ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. لیکن ابھی ہمیں رکنا پڑے گا ایک وقفے کے لیے. ناظرین, رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے, اور وقفے کے فوراً بعد اپنی بات چیت کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. وردان آئی وی ایف سینٹر, ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر جو جالندھر اور امرتسر میں زیر پذیر ہے. وردان پچھلے کئی سالوں سے آئی وی ایف کی اڑان میں سب سے کامیاب ترین سینٹر ہے, جہاں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کو اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. اب وردان کی ٹیم سری نگر میں بے اولاد جوڑوں کا تسلی بخش علاج کرنے کے لیے ہر دن دستیاب رہے گی. اپوائنٹمنٹ یا مزید جانکاری کے لیے ڈائل کریں 9814-021-991. یاد رہے 4, 5 اور 6 مئی کو باہر سے وردان کے ڈاکٹروں کی ٹیم مگر ملباغ سری نگر بیماروں کا علاج کرنے کے لیے آئے گی. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جے کے دوردرشن کی کیسر چینل سے. کچھ لوگ ہمیں اس وقت یوٹیوب کی لائیو نشریات کے ذریعے سے دیکھ رہے ہوں گے, اور لائیو چیٹ کا آپشن ہے وہاں پہ, آپ وہاں پہ کمنٹ کر سکتے ہیں. ہم وہ آج کے پروگرام میں شامل کرنے کی کوشش کریں گے. آج ہم ورلڈ ویٹرنری ڈے منا رہے ہیں, اور آج کے مناسبت کے حوالے سے ہم نے دعوت دی ہے پروفیسر عظمت عالم خان صاحب کو, جو ایسوسیٹ ڈائریکٹر ہے ریسرچ شیری کشمیر یونیورسٹی آف
ایگریکلچر سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی میں، اور بات چیت ہو رہی ہے ویٹرنری کے حوالے سے اور الائڈ سیکٹرز کی بات چلی تھی. یہ گفتگو ہم جاری رکھتے ہیں، لیکن فی الحال وقت ہوا چاہتا ہے ہم آج کے اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچائیں. تو سمرینہ جی آپ سے شروعات کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. میرے پاس اردو روزنامہ ہے، اس کی 2 سرخیاں ہم آپ تک پہنچانا چاہیں گے. ایک یہ کہ جموں کشمیر حکومت نے کووڈ وبا کو روکنے کے لیے سخت اقدامات اٹھائے. 18 سے 35 سال کی عمر کے 65 لاکھ اضافی لوگوں کے لیے ٹیکے لگانے کا منصوبہ ترتیب دیا. جموں کشمیر میں 36 آکسیجن جنریشن پلانٹ قائم کیے جائیں گے. ایک اور سرخی اسی اخبار سے، رمضان کریم کا دوسرا جمعۃ المبارک شہر میں روح پرور اجتماعات. موجودہ کووڈ بحران اور نامساعد موسمی حالات سے نجات کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام. جی میرے پاس ایک اردو روزنامہ ہے، اس کے اندرونی صفحے سے یہ سرخی، ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا یوم وصال. عرس مبارک حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے سلسلے میں تقریبات کا انعقاد. پوری عالمی انسانیت کی ماں، بہن، بیٹیوں کے لیے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی تعلیم مشعل راہ علماء. جی انگریزی روزنامہ، اس کی 2 ہیڈ لائنز ہم آپ تک پہنچانا چاہیں گے، وچ از گورنمنٹ ٹو پرووائڈ فری فوڈ گرینز ٹو 80 کروڑ پور پیپل ان مئی جون. تھوڑا سا میں اس کو تفصیل پڑھنا چاہوں گی. دا سینٹرل گورنمنٹ آن فرائیڈے ڈیسائیڈیڈ ٹو ریزیوم پرووائڈنگ فری فوڈ گرینز ٹو 80 crore poor beneficiaries in May and June to help them tide over the economic hardship in the second wave of the coronavirus pandemic, a move that would cost to the exchequer around ₹26,000 crore. ایک اور سرخی اسی اخبار سے کہ 59 women help desks established across Kashmir. پلیز. جی میرے پاس ایک انگریزی روزنامہ ہے، باٹم لائن میں یہ رپورٹ انہوں نے شائع کی ہے، آف بیٹ رپورٹ ہے، اور لکھتے ہیں کہ بون تھراپی آف حضرت بالحکیمز بریسنگ ان پینڈیمک. جب آج کے وقت میں ہسپتالوں میں لوگ نہیں جا رہے ہیں کیونکہ وبا پھیلی ہوئی ہیں، اور کئی ایک جگہ پر ہسپتالوں کی وہ سروسز وہ روک دی گئی ہیں جو روٹین ہیلتھ چیک اپس ہوتے ہیں، اس وجہ سے یہ معاملات آج کے دنوں میں وہ دیکھے جا رہے ہیں کہ بون تھراپی حضرت بل میں کافی زیادہ مشہور ہو رہی ہیں. جی ہاں، میرے پاس اردو روزنامہ، اس کی 2 سرخیاں ہم آپ تک پہنچانا چاہیں گے کہ تاریخی جامع مسجد کے مؤذن مولوی محمد یاسین شاہ انتقال کر گئے. فلاحی دینی حلقوں اور انجمن اوقاف جامع مسجد سری نگر کا اظہار رنج و غم. ایک اور سرخی اسی اخبار سے کہ جب سیاچن میں باری برف باری سے 18 لوگ اور کئی گاڑیاں پھنس گئی، سب کو بچا لیا گیا. دنیا کے سب سے اونچے فوجی محاذ پر اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ. جی میرے پاس ایک اردو روزنامہ ہے، اس کے پہلے صفحے سے یہ 2 سرخیاں، کشمیر میں کورونا کی نئی قسم N44OK کے پہلے کیس کی تصدیق. دوسری سرخی اسی اخبار سے، سری نگر اور جموں میں اسمارٹ سٹی پروجیکٹ ہاتھ میں لینے سے پہلے فضائی آلودگی سے نمٹنے کے لیے اقدامات اٹھانے کا مشورہ. جی ہاں، میرے پاس اردو روزنامہ ہے، اس کی یہ سرخی کہ آکسیجن کا ٹینکر سر گنگا رام ہسپتال پہنچا. ہسپتال میں داخل مریضوں کو اب نہیں کوئی خطرہ. جی میرے پاس ایک اردو روزنامہ ہے، اس کے اندرونی صفحے سے یہ 2 سرخیاں، وزیر اعظم ترقیاتی پیکیج، بشیر خان کا منصوبوں کی عمل آوری میں صورت لانے پر زور. ایک اور سرخی اسی اخبار سے، سیاحتی مقامات اور مذہبی اجتماعات پر بندشیں عائد کی جائیں، دفاتر میں ملازمین کی حاضری 1/3 کی جائے. بالکل. اور میرے پاس انگریزی روزنامہ، اس کی یہ سرخی کہ PCB دیٹ از J&K پولوشن کنٹرول بورڈ امپوز 64 lakh penalty on MC بانڈی پورا فار وائلیشن آف ویسٹ مینجمنٹ رولز. جی منیر صاحب. جی میرے پاس ایک انگریزی روزنامہ بچا ہے جو آج کے اخبارات میں لاسٹ اخبار ہے ہمارے پاس. فیس ٹو فیس میں یہ اخبار لکھتا ہے کہ فل فلیجڈ سینٹرل یونیورسٹی کیمپس ایٹ تلملا ول بی آپریشنل بائی 2030. وائس چانسلر سینٹرل یونیورسٹی پروفیسر معراج الدین میر کا بیان. جیسے ہم نے کہا کہ بالکل یوٹیوب پہ آپ لائیو دیکھ سکتے ہیں ہمارا پروگرام، اور جو لائیو چیٹ کا آپشن ہے، بہت سارے کامنٹس ہمیں ملے ہیں. 2-4 ہم شامل پروگرام کرنا چاہیں گے. ایک خالدہ ٹاک کا کامنٹ ہے کہ السلام علیکم، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوشحال رکھے اور ماہ مبارک کی تمام رحمتوں سے فیضیاب فرمائے. آمین. تھینک یو سو مچ. آپ کا بہت بہت شکریہ یہ پیار دینے کے لیے، اور اتنی ساری جس طریقے سے آپ شفقت کا مظاہرہ کرتے ہیں، اس بات کے لیے بہت بہت شکریہ. آسیہ محمد کوئی ویور ہے ہماری، وہ بھی ہمیں کامنٹ کر رہی ہے ابھی کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویری انفارمیٹو شو
May Allah bless you people. Thank you so much. कोशिश हम करते हैं कि इंफोटेनमेंट का एक पूरा पैकेज पेश किया जाए. तो फहीम फयाज रैना भी कमेंट कर रहे हैं कि अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम इंक्रीजेज नॉलेज इन अवर डे टू डे लाइफ. अल्लाह ब्लेस यू ऑल. थैंक यू. अयान अमीन, गॉड ब्लेस यू, वेरी नाइस प्रोग्राम. थैंक यू सो मच. थैंक यू. और इनमें एक कमेंट ये भी है, जगन डीजे के नाम से किसी ने कमेंट किया और लिखा है कि विच प्लेस इज दिस. तो वी मस्ट से कि दिस इज कश्मीर और आप डीडी कश्मीर से गुड मॉर्निंग JNK के प्रोग्राम देख रहे हैं. आज हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर अजमत आलम खान साहब से के साथ, जो एसोसिएट डायरेक्टर है रिसर्च स्कॉस्ट कश्मीर में. वक्फे पे जाने से पहले सर आप बात कर रहे थे ज़ूनोटिक डिजीजेस के बारे में. यम तिम बेमार यमो चाव चारवायो पे इंसान लारान, बर्ड फ्लू, एवियन फ्लू या वन लेटेस्ट चीज आज चलान COVID-19. यम बेमार कित कन रटो कायब तो हेल्दी प्रैक्टिसेस क्या घरन मज सान माज बेन यम चारवायन तिमन कम चीजुक एहतियात पज थावन. वुचो मेन गोडनेथै यम जन यम डिजीजेस यमन यम एनिमलन मज ट्रीट करनिच कोशिश करान. दयम पत छो कि युस जन अश यमन सतन हैंडल करन यम एनिमल्स यम जन यम एनिमल रचन वल आसन तथ मज छो यम साथ एनिमलन सत अस हैंडल करो तम पत पनुन हाइजीनुक खास ख्याल थाउन, अथ छलन वगैरह यम चीज करो युथ न यह गछ. बेयुस जन यम प्रोडक्ट्स आसान छ, सपोज अस वुचो मिल्क बाय अम सत हेकन के चीज ट्रांसमिट गछित. मिल्क इस्तेमाल कोर असल पे बॉयल या यम साथ मीट छ वना युस जन यह हाफ कुकड या यम चीज न्यूली कह चीज खोन तम सतन एहतमाल गसान यम साथ कुकिंग करान. अगर बारहा प्रोग्रामन मज तुम बूझमुत यह अगर यम कोविड यम वायरस कत करो या बर्ड फ्लू के वायरस कत करो, यम वायरस सारी गसान खत्म अपॉन हीटिंग. 70 डिग्री पे खत्म गसान. तो यम साथ असल पे रानो तम साथ हत हर तक टेम्परेचर. वेल कुकड थिंग्स खेमो. बे चीज क्या आई यम बेमार वतलत तो वुचमुत लुक गई युजन पन सो खेन तिम आदात तिमो कर तिम चेंज या तिम गई यम अननेचुरल चीज खेन लग. खास तौर पर साउथ ईस्ट एशिया मज ट्रेंड कि एनीथिंग विच मूव्स ऑन दिस लैंड कैन बी ईटन. तो कुछ है हमारे पूर्वजों ने या हमारे यम सन बुजुर्ग या सान मजहबन मज कहन चीजन आमुत मना कर यम चीज खेयू यम खेयू. तो ये कुछ सोच के ही है, यह साइंस आज वनान तो बट देर इज सम लॉजिक. तो यम चीज अपनयित हेल्दी प्रैक्टिसेस, हेल्दी फूड, गुड कुकिंग करित हेको यमो चीजों निश बचत. थीम की अगर हम बात करें, इस साल का थीम जैसे कि हमने कहा कि वेटरनरियन रिस्पॉन्स टू COVID-19 क्राइसिस, चूंकि ये इस क्राइसिस के साथ हर कोई जूझ रहा है, तो इस क्राइसिस को डील करने के लिए क्या कुछ हो रहा है और इस थीम के हवाले से हमें तफसील में बता दीजिए. जी, वेटरनरियन जो है ही इज ऑलरेडी ट्रेन्ड to deal with these things. Epidemiology is one of our subjects. Zoonotic diseases वगैरह ये हमारा सब्जेक्ट है. और ये जो आपने देखा होगा इसमें टेस्टिंग की काफ़ी शुरुआत में टेस्टिंग की काफ़ी ज़रूरत पड़ी और इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं अवेलेबल था हेल्थ सेक्टर में उस दर्जे का ताकि टेस्टिंग हो सके. तो मैं आपको वेटरनरियंस का यही रेस्पॉन्स था कि हमारी स्टेट में भी जो वेटरनरी इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर जो मैन एंड मशीनरी हमारे ट्रेंड जो लोग हैं, बहुत कुछ डॉक्टर साहिबान ने जो इस शोबे में बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी के साथ वाबस्ता हैं, वो ऑलरेडी ट्रेंड है इस चीज़ के लिए, वो जो PCR टेस्टिंग वगैरह के लिए. तो हमारे स्कॉस्ट से, हमारे वेटरनरी कॉलेज से जो इसमें दरकार मशीनें वो PCR के लिए या वगैरह वो
دے دی گئی ہیلتھ سیکٹر کو, جو میڈیکل کالج کو یا سکمز کو, تو وہاں پر تاکہ ان کی جو فیسلٹی ہو, ٹیسٹنگ فیسلٹی, وہ آگیمنٹ ہو سکے. اور ہمارے یہاں سے ڈاکٹر صاحبان, ہمارے 2 ایسوسیٹ پروفیسر, وہ تعینات اس پورے فرسٹ فیز میں وہ تعینات رہے سکمز میں اور میڈیکل کالج میں, اور ان کے ساتھ جو ٹیکنیشینز وہاں تعینات رہے تاکہ ان کی جو وہ ٹیسٹنگ کی فیسلٹی ہماری آگمنٹ ہو سکے. یہ یہاں ہی نہیں, اسی طرح ملک کے بہت جگہوں پر جو ویٹنری انسٹیٹیوشنز ہیں, ویٹنری کا ایک ہائی سیکورٹی لیبارٹری بھوپال میں واقع ہے, اس کو اس کام پہ لگایا گیا, اور باقی جگہوں پر ہریانہ میں, باقی اسٹیٹس میں جو ویٹنری انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو اس بیماری کی ٹیسٹنگ کے کام کے ساتھ وابستہ کیا گیا. ٹیسٹنگ کے حوالے سے بات ہوئی, وقفے سے پہلے ہم نے اویئرنیس کی بات کی. اخ چیز یہ سٹگما اخ آسان, مطلب اخ سوسائٹی میں سٹگما فیل, جیسے کہ ویٹرنری ڈاکٹر کو بہت انڈر ایسٹیمیٹ کیا جاتا ہے مس سے. اویئرنیس کتنی ہے لوگوں میں اس فیلڈ کے حوالے سے, کیونکہ یمس تہ مال مویشین ہند مالج خاطر برونٹ کن آسہِ یُن یا بیمارین خاطر, مطلب لوگ کتیا اویئر چھ سو دیٹ دے کوڈ کنسلٹ یو اور وہ اس چیز کا فائدہ اٹھا سکے. اویئرنیس کے حوالے سے کیا کچھ دہائیوں پہلے کی اگر ہم بات کریں تو لوکن اس ات شعبس ستن زیادہ پتہ حاصل نہ کیا کیا مسئلہ چھُ, تو بٹ دھیرے دھیرے اویئرنیس ہوئی ہے. میں آپ کو بتاؤں, جب سکاسٹ میں ہمارے ایڈمیشن کے لیے جو سکاسٹ 5-6 ڈگریز, بی ایس سی ایگریکلچر, بی ایس سی فارسٹری, بی ایس سی ہارٹیکلچر اور بی وی ایس سی کی ڈگریز وہاں سے ہوتی ہے. تو اس کے لیے جب انٹرنس ٹیسٹ ہوتا ہے, اور اس انٹرنس ٹیسٹ میں جب پھر کاؤنسلنگ ہوتی ہے, کاؤنسلنگ میں جو ٹاپ رینک, ٹاپ میرٹ جو ان کاؤنسلنگ میں آتا ہے, ٹاپ میرٹ گوز ٹو ویٹنری سائنسز. اچھا, تو اتنی یہ ہے کہ لوگوں میں اب یہ اویئرنیس ہے, اینڈ دے آر اٹریکٹڈ ٹو دس, دے آر آپٹنگ فار دس. یس, دے آر آپٹنگ ٹو دس. تو ٹاپ میرٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ہائر ایجوکیشن کے پھر ایونیوز ہے اس میں, جب میں نے بی وی ایس سی کیا تھا تو یہاں صرف بی وی ایس سی ہو پاتا تھا, ماسٹرز کا یہاں وہ سٹارٹ نہیں ہوا تھا, اس لیے ہمیں باہر جانا پڑا. تو پی ایچ ڈی کی تو بات ہی نہیں ہے. تو آج کی ڈیٹ میں ہمارے کالج میں جتنی بھی اسپیشلٹیز ہے, ہمارے کالج میں آج کی ڈیٹ میں 18 اسپیشلٹیز ہے جو جس میں اسپیشلائزیشن ہوتی ہے. تو ان میں ماسٹرز ڈگری اور 16 میں پی ایچ ڈی کی ڈگری تک وہ ساری تعلیم یہاں ہوتی ہے. تو اس میں بھی اچھا, جو اب ہائر ایجوکیشن کے لیے لوگ جاتے, جو بی وی ایس سی کر کے پیپل وانٹ ٹو گو فار ہائر ایجوکیشن, اس کے لیے ملک میں ایک آئی سی اے آر انٹرنس کرتا ہے, انڈین کاؤنسل فار ایگریکلچر ریسرچ, اس کے لیے انٹرنس کرتا ہے. اور اس میں جے آر ایف وہ اسکالرشپ کے لیے جو انٹرنس ہوتا ہے, یہ میں بڑی آئی فیل ویری پراؤڈ ٹو ٹیل یو دیٹ پچھلے کئی سالوں سے 5-6-7 سال سے ہمارے جو جے آر ایف, ہمارے اسٹوڈینٹس جو پھر جے آر ایف کوالیفائی کر کے ملک کے اعلیٰ اداروں آئی وی آر آئی, این ڈی آر آئی میں ایڈمیشن لیتے ہیں, ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. اگر آپ آئی وی آر آئی اور این ڈی آر آئی جا کے دیکھیں تو وہاں لگ رہا ہے کہ میں کشمیر میں آ گیا. یو ول فائنڈ سو مینی اسٹوڈینٹس فرام کشمیر. اور یہ جے آر ایف, جو نمبر آف جے آر ایفس میں سکاسٹ کو پچھلے کئی سالوں سے فرسٹ یا سیکنڈ پرائز ملتا آ رہا ہے. We have been bagging that prize. تو یہ اسی کا وجہ ہے کہ اسٹوڈینٹس مائل ہے اس شعبے کی طرف. ہاں, بہت خوب. اگر ہم اس ادارے کی بات کریں, سکاسٹ کشمیر کی بات کریں, تو ملک کے 72 انسٹیٹیوشنز میں 12ویں مقام پہ ہیں. یہ وہ رینکنگ ہے یس زن تہ ذکر کرو پنن اسٹوڈنٹن ہند, تو یہ کریڈٹ تمکے تو تہند بچہ یہ اصل برو پکان, تم سن بٲے سانہِ بیٚنہِ چھِ تم. تو أسۍ یِمو وۄنۍ تتھ شعبس کُن ییٚمِچ یتھ منٛز یہِ ادارٕ زیادٕ کٲم چھُ کران, سُہ گوٚو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ. اکھ عام زمیٖندار یُس اَسہِ وٕنکیٚس وٕچھان آسہِ, تٔمۍ سٕنٛدِ باپتھ کیاہ چھُ سپدان ریسرچس منٛز تہٕ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز کم نٔے نٔے پروڈکٹ ہٮ۪کو أسۍ وٕچھِتھ. حالانکہِ مےٚ کوٚر پروگرام کِس شروعاتس منٛز ذِکر سیفرانُک یا بانسُک
یا مکائی ہُنٛد تہٕ اتھ کٔرتو تُہۍ بیٚیہِ تہِ تِم پروڈکٹ ایڈ یِم یِنہٕ وٲلۍ چھِ. وٕچھتو یُس زن سون تحقیق چھُ گۄڈنیتھ کرو أسۍ گۄڈنیتھ چھُ یُس زن یِم جانور رچھنہٕ یِوان چھِ اگر امیُک اعلیٰ نسلُک جانور رچھنہٕ یی تمہِ سۭتۍ تتھ سپدِ پیداوار ٹھیٖک تہٕ کم لاگتس منٛز سپدِ أمِس ٹھیٖک. سپوز أسۍ کرو یِمن سُمال رومِننٹٕز یِمن کٹھ ژھاوٕج وغیرہ چھِ آسان اتھ منٛز چھُ اکھ تحقیق یتھ منٛز اِنوالو چھُ سُہ چھُ أسۍ چھِ دپان کہِ امیُک نمبر گوٚژھ زیادٕ گژھُن کیازِ اسہِ چھِ ییٚتہِ میٖٹٕچ سٮ۪ٹھاہ ضروٗرت. تتھ منٛز چھُ اکھ تحقیق آمُت کرنہٕ یتھ منٛز زن أسۍ یژھان چھِ اکھ جیٖن چھُ آمُت انٹروگیس کرنہٕ انٹو اور شیٖپ پاپولیشن ییٚمہِ سۭتۍ زن تِم زیادٕ بچہِ دِنۍ یعنی 2 بچہِ ٹِوِنز اینڈ ٹرپلیٹس تمہِ سۭتۍ گژھِ سُہ ایکسپینشن انٹو دس انڈسٹری. بیٚیہِ تیزی سان بڑھنے والے بیڈ بکریاں اینڈ اینیملز یا تیزی سے بڑھنے والے مرغ کی نسلیں وہ ہم یہاں متعارف کر رہے ہیں جگہ جگہ. آپ نے ون راجا کافی سنا ہوگا نام. گام گوم چھُ اتھ یُس تہِ وۄزُل یا سبز مطلب بیٚیہِ رنگہٕ کۄکُر سفید بغٲر آسان چھُ تتھ چھُ یِوان وننہٕ ون راجا. دیٹ وہ ہم نے انٹروڈیوس کیا ہے یہاں پر سو دیٹ جو گھر میں ہم مرغے پالتے ہیں تمیُک ترویج گژھِ تہٕ تمہِ کِنۍ گژھِ اَسہِ حٲصِل گرسٕے منٛز ٹھوٗل یا ماز. یہِ گوٚو اکھ جانورن ہُنٛد نسل بڑاونٕچ. پتہٕ چھُ یِمن مُقوی غذہٕچ ضروٗرت. اَسہِ چھِ ییٚتہِ یُس زن گاسہٕ وغیرہ چھُ امیُک چھُ اَسہِ فقدان امیُک چھُ اَسہِ کمی ییٚتہِ گژھان فوڈر چھُ اَسہِ کم تہٕ تِم فوڈر رِسورسز کِتھ کٔنۍ کرو آگمنٹ. ایگرِکلچرس منٛز چھِ اَسہِ اعلیٰ نسلٕکۍ تِم فوڈر بیٲلۍ وغیرہ یُس زن سُکاسٹن مُتعارف کٔرمٕتۍ چھِ یتھ زن یہ حظ یہ واریاہ یِوان چھُ فوڈر پیداوار تِم چھِ تہٕ یا ییٚتہِ چھِ أسۍ اینمل ہسبنڈری شوبس منٛز یُس زن اَسہِ نیوٗٹرِشن شوبہٕ چھُ نیوٗٹرِشنس منٛز رِسرچ گژھان تہٕ یُس زن یہِ غذا یہِ کِتھ کٔنۍ بنہِ زیادٕ مُقوی یا یہِ کِتھ کٔنۍ یی رٕژھرٲیِتھ تھاونہٕ کیازِ اَسہِ چھُ آسان بہارس منٛز یا اَسہِ چھُ آسان سمرس منٛز زیادٕ پیداوار فوڈرٕچ ونٹرس منٛز چھِ کمی آسان. یہِ کِتھ کٔنۍ کرو أسۍ تِتھ کٔنۍ رٕژھراوو یُس زن امِچ سُہ نیوٗٹرِٹِو ویلیوٗ ٹھیٖک پٲٹھۍ روزِ. تتھ منٛز چھِ تِم سایلیج میکِنگ ہے میکِنگ وغیرہ تِم نٔے نٔے ترتیٖبہٕ بالکل تِم ترتیٖب. بیٚیہِ چھِ فیٖڈ بلاکس چھِ تِمن ونان فیٖڈ وغیرہ سُہ بلاکِنگ چھِ تِمن فیٖڈن کران یُس زن سُہ رٕژھراونہٕ یی تمِچ یُس زن رٕژھرٲیِتھ ہٮ۪کو یِتھ کٔنۍ تہِ کانٛہہ اوٚن گاسہٕ تھوٚو کٲنی پٮ۪ٹھ اتھ منٛز سُہ چیٖز تمیُک تحقیق یہِ گوٚو نیوٗٹرِشنُک شوبہٕ. اچھا پتہٕ چھِ ڈِزیٖز ڈایگنوسِس. ڈِزیٖز گٔژھ ییٚمہِ ساتہٕ امِچ پہچان گژھِ چاہے اینملس منٛز اینمل چھُ یہِ چھو تۄہہِ پتہ بہٕ آسہٕ بٮ۪مار مےٚ وۄنۍ ڈاکٹر صٲب وَن سا کتھ چھُے دود ہتھ حظ یٔڈ حظ چھُ دود کلس حظ چھُ دود یِتھ کٔنۍ حظ چھُ تہٕ یہِ چھُ أمِس ویٹنیرینس چھُ یہِ وٕچھتھٕے أمۍ سٕنٛدۍ حرکاتہٕ سکنات یا کینٛہہ تِتھۍ ٹیسٹ گژھِ آسٕنۍ. اتھ ہٮ۪کو نہٕ أکِس اکھ دیہی سیٹنگ منٛز أسۍ ہٮ۪کو نہٕ ہسا یِم ٹیسٹ کر الٹرا ساؤنڈ کر یا آلدو وہ بھی فیسلٹیز ہمارے یہاں ڈیولپ ہوئی ہے تو بٹ أسۍ چھِ یژھان تِم سہل ٹیسٹ یتھ أسۍ ونان یِتھ کٔنۍ میڈِکلس منٛز چھِ ونان بیڈ سایڈ ٹیسٹ سٲنِس منٛز چھِ ونان کاو سایڈ ٹیسٹ. أتی گاوِ دٔچھِنۍ کِنۍ روٹ أمۍ کینٛہہ معموٗلی فلٹر پیپر یا کینٛہہ اکھ سلایڈ تہٕ أتی کوٚرُن ایزی سان ٹیسٹنگ تہٕ یِتھۍ ٹیسٹٕز ڈیولپ گژھٕنۍ سو دیٹ ڈایگنوسِس گژھِ آرام سان. یہِ گوٚو فیٖلڈ لیولہِ پٮ۪ٹھ. اتھ مُقابل چھُ اسہِ اکھ ریفرل ہاسپِٹل بنومُت شوہاما یُس زن فیکلٹی آف ویٹنری ساینسز چھُ تتہِ چھُ اسہِ ریفرل ہاسپِٹل اکھ ییٚتہِ زن تمام یِم زن یِم لیٹسٹ ڈایگنوسٹکس چھِ چاہے تِم ریڈیو ڈایگنوسِس حوالہٕ چھِ یا یُس زن لیبارٹری ٹیسٹس کرنٕکۍ حوالہٕ چھِ الٹرا ساؤنڈس ایکس ریز یِم سٲری چیٖز لیپراسکوپی آل دیٖز تھنگز تِم چھِ تتہِ ایویلیبل. تہٕ یہِ چھُ اکھ سُہ ریفرل ہاسپِٹل ییٚتہِ زن وادی منٛز ییٚتٮ۪ن تہِ کانٛہہ اینِمل تِم تتٮ۪ن ویٹنری یِم زن تتٮ۪ن ڈاکٹر صاحبان آسن تِمن نِش گژھِ نہٕ ٹھیٖک دے کین ریفر اٹ ٹو سون یُس زن یہِ ریفرل ہاسپِٹل چھُ. بالکل ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ مال مویشی پالنُک سلسلہٕ چھِ ونان وۄنۍ چھُ یہِ واریاہ کم گوٚمُت اگر گرٕ مطلب واریاہن گرن منٛز چھُ وُنہِ تہٕ واریاہن گرن منٛز چھُنہٕ وُنہِ چھُ واریاہ کم یِمن منٛز چھُ تہٕ بیٚیہِ اپارٹ فرام دیٹ گوٚو وۄنۍ اکھ کلچر ڈیولپ سُہ گوٚو ڈیری فارمن ہُنٛد. ییٚمہِ ساتہٕ تِم ڈیری فارم تراوان ییٚمہِ ساتہٕ تِم پٔرٹِکیولر بریٖڈ انان چھِ تِم چھا تُہۍ کنسلٹ کران رِگاڈِنگ نیوٗٹرِشن رِگاڈِنگ
all the aspects. بیٚیہِ یِم گرٕ مطلب گرٕکۍ چھِ آسان یِمن منٛز یِم مال مویشی پالان چھِ یِہنٛدٮ۪ن گرن منٛز جانور چھِ آسان تِم چھا تیٖتۍ اویئر ییٚمہِ ساتہٕ تہِ کانٛہہ کُنہِ تہِ قٕسمٕچ مُشکِلات تِمن درپیش چھِ یِوان تِم چھا تۄہہِ سۭتۍ کانٛہہ کنسلٹیشن نِوان تہٕ تُہۍ چھُوا امہِ حوالہٕ کانٛہہ اویئرنیس پروگرام کران تاکہ گھر گھر واتہِ ہے انفارمیشن جنرل انفارمیشن امہِ حوالہٕ تہٕ ڈیری فارمرز کی کیا بات ہے وہ کیسے کنسلٹ کرتے ہیں اس کو اسٹیبلش کرنے سے پہلے اور کوئی پرٹیکولر بریڈ لانے سے پہلے؟ بالکل یُس زن اکھ ایگریکلچر یونیورسٹی چھِ اتھ چھِ آسان 3 کامہِ اکھ گوٚو ٹیچنگ وہ ہم نے ڈسکس کیا دین ریسرچ ترٛیٚیِم چیٖز چھُ آسان ایکسٹینشن جو بھی ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے یِم نئی کتھ چھِ یِم چھِ أمِس فارمرس تام واتناونہِ اتھ منٛز چھِ أسۍ اپناوان پرو ایکٹیو اپروچ اکھ گوٚو کہِ فارمر یی اورٕ بٹ وی گو ٹو دا فارمر اَسہِ چھِ سُکاسٹس چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ضلعس منٛز اکھ KVK یِم KVK چھِ اکھ ونڈو آف سُکاسٹ ییٚتٮ۪ن زن تتہِ چھِ تمام شعبن ہٕنٛدۍ یِم تہِ دیہی سیکٹرس سۭتۍ شعبہٕ چھِ تِہنٛدۍ مٲہِر آسان تہٕ تتھ منٛز چھُ آسان اینمل ساینسُک شعبہٕ اینمل ساینسُک تہِ ساینٹسٹ آسان تِم چھِ سُہ گوٚو اکھ ونڈو تمہِ علاوٕ چھُ اسہِ یُس زن سٲنۍ ایکسٹینشن ونگ آف دا یونیورسٹی چھِ تِم چھِ وِزِ رِفریشر کورسز کران یِم زن ویٹنری ڈاکٹرس یا یُس زن پیرا ویٹنری سٹاف چھُ ڈپارٹمنٹ آف اینمل ہسبنڈری تِہُنٛد چھُ واریاہ ریٖچ دے آر ایوری ویئر یوتن نہٕ یونیورسٹی واتہِ توتن چھُ ڈپارٹمنٹ آف اینمل ہسبنڈری یا ڈپارٹمنٹ آف شیپ ہسبنڈری واتان وہاں کے ڈاکٹرس وہاں کے پیرا اسٹاف کے لیے جو ریفریشر کورسز کی ضرورت ہوتی ہے یا تمن سۭتۍ چھِ أسۍ فیٖڈ بیک نِوان پرٛٮ۪تھ ؤریہِ چھِ میٖٹنگس گژھان یتھ زن أسۍ ونان چھِ ریسرچ اینڈ ایکسٹینشن کونسل میٹنگ تتھ منٛز چھُ یِوان یِہے کہِ فیٖلڈ آفیسرز دے کم ود دا پرابلمز ان فیٖلڈ تتہِ کیاہ دٔلیٖل چھِ تہٕ یونیورسٹی رِسرچٲرٕز تِم چھِ تمے انمانہٕ رِسرچ کران فیٖلڈس منٛز کیاہ ضروٗرت چھِ تمے انمان رِسرچ کران پتہٕ چھُ آسان ایکسٹینشن کونسل میٹنگ تتہِ چھُ یِوان سُہ یُس زن تِم رِزلٹس آف دا رِسرچ یا آسان آمٕتۍ تِم چھِ یِوان تِمن نِش واتناونہٕ. محترم عظمت عالم صٲب یہ زانو تہ نش آز یہ اخ نو ایورجن اخ نو ٹرینڈ بیار لک رچان ٹھیک ٹھاک ٹرینڈ امیک تو ات مز یہ ون بیارو ستان بیمار تہ پھہلان تو کس بریڈ پز ان یا کس ویکسنیشن پز کریں بیارن یم شوقین بیار پال. بالکل وچو یُس زن ونان چھِ یہِ بٮ۪مارِ گژھان ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پراپر ہینڈلنگ کرو اینمل آسہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ یُس زن ویکسنیشن شیڈیوٗلس تِم یِم تٔمِس ویکسیٖن شیڈیوٗل چھِ تِم یِن کرنہٕ تہٕ بیٚیہِ تٔمۍ سُنٛد سُہ ہایجیٖن تٔمۍ سُنٛد سُہ ییٚتٮ۪ن أسۍ سُہ تھاوان آسان یہِ پنُن اینمل سُہ صاف وغیرہ آسہِ تہٕ کانٛہہ وجہ چھُنہٕ کہِ بٮ۪مٲرۍ ہیٚکہِ اَسہِ تانۍ وٲتِتھ تمہِ خٲطرٕ چھُ اگین یہِ وٕچھ اَسہِ تہِ ٹرینڈ کہِ اینمل پیٹ ییٚتہِ ٲسۍ نہٕ برونٛہہ تھاوان پیٹس کینٛہہ وی یوٗز ٹُو ڈیٖل وِتھ ڈومیسٹِک اینمل ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ پوٚرمُت چھُ زیادٕ ٲسۍ نہٕ أسۍ تتھ سبقس کُن توجہ دِوان کینٛہہ بِکاز اوس نہٕ فیٖلڈس منٛز تمِچ رِکوایرمنٹ کینٛہہ بٹ اب رِکوایرمنٹ ہے تو آج کل ہمارے کلینکس میں اس کے لیے بھی فیسلٹی یُس زن اَسہِ مےٚ ریفرل ہاسپٹل ووٚن تٔمۍ سٕے کلینکس اَسہِ چھِ کینٛہہ یِم تتہِ ڈاکٹرس دے آر سپیشلسٹس ان دیز پیٹ اینملز تہٕ تِمن سۭتۍ کنسلٹ کٔرِتھ اکھ ویکسنیشن شیڈیوٗل ویکسنیشن چارٹ پزِ بناوُن اینڈ سٹرکٹلی ایڈہیر کرُن اوٚتام اوس نہٕ بنان تہِ کیٹ ویکسیٖنز بٹ نو ییٚمہِ ساتہٕ لُکو ہیوٚت تھاوُن تہٕ یہ پانے مارکیٹس منٛز یِوان تہٕ آز کل چھِ اویلیبل تہِ ویکسیٖنز دے کین کنسلٹ دیر تہٕ تتہِ ہیٚکن تِم ویکسیٖنز وغیرہ. ریسرچ کے حوالے سے اگر بات کی جائے کیا کچھ نیا ہو رہا ہے اگر آپ کی یونیورسٹی کی بات کریں خصوصاً کیا ریسرچ کے حوالے سے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کیا کچھ نیا ہو رہا ہے کیا فیوچر پلان؟ اور اس میں جوڑنا چاہوں گا کہ آپ کی جو اسپیشلائزیشن رہی ہے آپ کا ایک آرٹیکل اس پہ نظر پڑی تھی کہ آٹومیشن ان لائف اسٹاک مینجمنٹ وہ آپ نے لکھا ہے تو اس حوالے سے بھی بات کیجیے اور یہ جو ریسرچ کے حوالے سے انہوں نے سوال پوچھا تو دیکھیے ریسرچ میں نے آپ کو پہلے ہی کہہ دیا کہ ہمارے یہاں 18 شعبے ہیں 18 جہتوں میں ریسرچ ہو رہا ہے. ہم نے نیوٹریشن بریڈنگ وغیرہ کی بات کری یہاں جو ہم پہنچے تھے ڈیزیز ڈائگنوسس پہ ڈائگنوسٹک ٹیسٹ وہ ہو گئے اور اب ایک اہم شعبہ ہے سرجری. تو سرجری میں ہمارے یہاں ڈاکٹر صاحبان کچھ جو نئی سرجیکل ٹیکنیکس کو برائے کار لاتے جس کو ہم کہتے ہیں منیملی انویسو
सर्जरी जो कम काट पीट गस कम यीच कम काट पीट करो तूत पत एंटीबायोटिक कम दिन जरूरत फील्ड लेवल पे सो इट इज नॉट दैट स्टेराइल ऑपरेशन थिएटर आपको फील्ड में नहीं मिलेगा. फील्ड वेटनेरियन जो सर्जरी करता है सह करान सो सड़क पे मैदानस मज ओपनस मज तथन स्टेराइल ऑपरेशन थिएटर क्या उन सेटिंग्स में कैसे सर्जरी की जाए ताकि एनिमल को कम काट पीट हो जाए और कम टांके लगे एंड इससे उसका एंटीबायोटिक यूज भी कम होगा. तो ये भी एक रिसर्च का शोबा है. आप बात कर रहे थे ऑटोमेशन की. ऑटोमेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट आज के तनाजुर में है जबकि हमारा जो लेबर कॉस्ट है वो बढ़ रहा है. तो उस जिम्न में बाहर बहुत ऑटोमेशन हुआ है. अगर हम पोल्ट्री की ही बात करें, ऑटोमेशन मीन सिंपल टर्म्स ऑटोमेशन गो पान इंसानस करन क्या मशीन कर या आल इस्तेमाल कर. सपोज पोल्ट्री को फीड खिलाना है, कॉकर फार्म तमिस फीड खिलावन या तमिस त्रेश चावन. ये अकि बाल्टीनस मज तिमन त्रेश बानन मज त्रो तह आजकल तिम निपल सिस्टम तथ शेडस मज लाइन लगित तो पूत पाने गसान तम मज त्रेश चवान या इथे कन फीड अकिस जाय त्रावन सह पत वातान पाने डिफरेंट फीड बानन मज सारनी जायन. तम किन गसान अत ज फायदे. अ गो लेबर कॉस्ट गो कम. दम इंसान अननेसेसरी फार्मस मज इंसान अमल दखन अंदर अचुन क्या अगेन गस न गसन एनिमल डिस्टर्ब तो न गस सो डिजीजन हुंद वगैरह सह गस न कहें. तुज कथ रोजन मौजूद कह प्रोग्रामस मज लास्टिक ची तह निश यह जान यह मैसेज तह वन खुद कफीली कुन कदम बढ़ावान. वन इम्पोर्ट गसान माज इम्पोर्ट चिकन या दुध इम्पोर्ट. खुद कफीली कुन वातनस खतर सह हासिल करने बापत क्या पज करुन अकिस आम जमींदारस तो बेयम जन अस शोबस से जुड़ित प्रिसाइसली क्योंकि कुछ ही मिनट्स हमारे पास. खुद कफीली के लिए हमें यही है कि हम अच्छी नस्ल का इंतखाब करें. उनको जो फीड देना है वो मुकवी फीड जो सजेस्ट हुआ है वो दे और उनकी जो डिजीज से उनको बचाने के लिए पहले वैक्सीनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. चाहे हम कैटल के लिए या शीप के लिए या पोल्ट्री के लिए वैक्सीन पहले ही करें ताकि वो नौबत ना आए कि इसको इलाज करें. ये चीजें बहुत ही इम्पोर्टेंट है. और साथ में ये जो आप वेटरनेरियन से राबिता मत तोड़िए. बी इन टच विद द वेटरनेरियन. ही इज देयर टू फॉर योर सर्विस. थैंक यू सो मच और फॉर ग्रेसिंग अवर शो विद योर प्रेजेंस. बहुत ही मजा आया और इतनी सारी इन्फॉर्मेशन देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया. नाज़रीन थैंक यू आपका भी क्योंकि आप कंटिन्यू हमें कमेंट्स लिख रहे हैं. हालांकि हर कोई कमेंट हम शामिल प्रोग्राम तो नहीं कर सकते वक्त की कमी की वजह से, लेकिन 2-3 मैं शामिल करना चाहूंगी. एक आदिल राजा साहब हमें लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू, वेरी गुड प्रोग्राम. वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू सो मच. ऑफिशियल इशू, अस्सलाम वालेकुम, आई एम इशफाक मजीद फ्रॉम वेरीनाग, लव दिस प्रोग्राम, थैंक यू सो मच, बिग थैंक यू. सत्तार शेख, इट वॉज अ ब्रिलियंट टुडे शो, वेरी इन्फॉर्मेटिव, थैंक यू सो मच. कोशिश हमारी यही रहती है कि जो भी आपकी एक्सपेक्टेशंस है इस प्रोग्राम के हवाले से उस पर हम खरे उतरने की भरपूर कोशिश करते हैं. किस हद तक हम कामयाब होते हैं उसका फैसला आप बेहतर कर सकते हैं. चलिए नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए. डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच वंस अगेन. नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह हाजिर खिदमत फिर होंगे आपका मनपसंद शो लेकर जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK.